ولا حیدری شود لکھ نارے حیدری علی مولا علی مولا علی دم دے ہے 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 علی دا نام ہوے صبح تے شام ہوے علی دا سرکار فرمائے کتیا تیرے آخن دے قرآن پڑھنا چھڑ دوا جاگ دے بیٹھے ہو میں جملہ آ گیا تیرے آخن دے قرآن پڑھنا چھڑ دوا آدھے وی کوڑے مارو میسم کوڑے وجے ہڈیاں ترٹ گئیاں جسم لو لوہان ہویا زبان کٹی گئی ایک کمینہ دے میسم اجے وی لئی علی علی کرنا چھڑ دے بھائی جان تاج دے ساں شاہی دے ساں سٹیٹس دے ساں اس ویلے سرکار میسم تمار کٹی ہوئی زبان دے نال اس کمینے دے پاس دے کے بابا کر شاہ جی آدن حق علی مولا علی مولا علی علی حق علی مولا علی مولا علی علی حق علی مولا علی مولا علی علی سرکار فرمایا او کمینہ میں کنڈ ساوا زیرو میٹر قصیدہ ہاں بغیر حب علی جو اذان دیتا ہے بغیر حب خدا کے گھر میں وہ جھوٹا بیان دیتا ہے خدا ہن بولے ہو حسین دلاوی ہوئی میں نے یہاں جاگ ہے دری بغیر حب علی جو اذان دیتا ہے بغیر حب علی جو اذان دیتا ہے خدا کے گھر میں وہ جھوٹا بیان دیتا ہے خدا کے گھر میں وہ جھوٹا بیان دیتا ہے خدا کے گھر میں وہ جھوٹا بیان دیتا ہے مٹا سکا ہے نہ کوئی مٹا سکے گا اسے آتے تسی محسوس نہیں کرنا آج چاہ کے حیدری ماں حسین دلاوی وے حقی علی مولا علی مولا علی علی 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 حقی علی مولا علی مولا علی حقی علی مولا علی مولا علی علی حقی علی مولا علی مولا جو ہے جناب دی پھر باقر شاہ جی پرانی ذاکریاں بڑیاں سنیں لیکن آج کل ڈیجیٹل ذاکری ہوں لوکی ریموٹ کنٹرول لے کے سردے بنے تھے میں معمولی سوچ بھی نہیں لوا سکتا سرکار فرمایا میں دن دساواں ہاں ولایتوں کے حقیقی ہدف سے بولے گا ولایتوں کے حقیقی ہدف سے بولے گا ولایتوں کے حقیقی ہدف سے بولے گا اگر میں چپ ہوں تو کوئی نجف سے بولے گا اگر میں چپ ہوں تو کوئی نجف مرضی علیہ یار ماں حسین اگر میں چپ ہوں تو کوئی نجف سے بولے گا اگر میں چپ ہوں تو کوئی نجف سے بولے گا علی کے حق میں جو بولا ہے اس زمانے میں علی کے حق میں جو بولا ہے اس زمانے میں علی کے حق میں اسے کیا